क्या इसमें पढ़ाया जा रहा है? जिस देश में 3 लाख से ज्यादा मदरसे चल रहे हो, जिस देश में 2 लाख से ज्यादा मस्जिदें विद्यमान हो, उनमें तैयारी क्या हो रही है? दिन रात बोल रहे ला इलाहा इल्लल्लाह, 5 बार बोलते हैं, 5 बार नमाज पढ़ी जाती है और शुरुआत इसी से करते हैं कि कोई नहीं है, ला माने नहीं है कोई भी अल्लाह के जैसा, और मोहम्मदुर रसूलुल्लाह अर्थात मोहम्मद ही उस अल्लाह का रसूल है। इन 2 के अलावा और किसी को हम पूजेंगे नहीं, मानेंगे नहीं। अब ये बता दो, जिस व्यक्ति को 5 बार लगातार यही बताया जा रहा हो, दिन में 5 बार जब बताया जाता हो, तो उसकी मेंटलिटी क्या बनेगी? वो सीधे आपके ऊपर तलवार लेकर के खड़ा हो। अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि बरकातहू। मेरे प्यारे नाजरीन, मैं आपका भाई मोहम्मद इफरान आज फिर एक नई वीडियो लेकर हाजिर आया हूं। इस वीडियो का टॉपिक है अल्लाह के वजूद पर सवाल उठाया है एक हिंदू लड़की ने, लेकिन इसका बहुत ही प्यारा जवाब एक हिंदू पंडित ने दिया है। आगे इस वीडियो में आपको सुनवाएंगे दोस्तों, और साथ में मुफ्ती सलमान अजहरी साहब का एक अहम बयान भी सुनवाएंगे, जिसमें मुफ्ती सलमान अजहरी साहब ने अल्लाह के वजूद पर सवाल उठाने वालों के लिए क्या कहा है। तो आपसे गुजारिश है दोस्तों, इस वीडियो को मुकम्मल एंड तक देखें और पूरी जानकारी लेकर जाए, और इस वीडियो को देखकर ज्यादा से ज्यादा इस पर अमल भी करने की कोशिश करेंगे इंशाअल्लाह। तो अब आप सबका टाइम ना लेते हुए इस वीडियो को शुरू करते हैं दोस्तों। क्या इसमें पढ़ाया जा रहा है? जिस देश में 3 लाख से ज्यादा मदरसे चल रहे हो, जिस देश में 2 लाख से ज्यादा मस्जिदें विद्यमान हो, उनमें तैयारी क्या हो रही है? दिन रात बोल रहे ला इलाहा इल्लल्लाह, 5 बार बोलते हैं, 5 बार नमाज पढ़ी जाती है और शुरुआत इसी से करते हैं कि कोई नहीं है, ला माने नहीं है कोई भी अल्लाह के जैसा, और मोहम्मदुर रसूलुल्लाह अर्थात मोहम्मद ही उस अल्लाह का रसूल है। इन 2 के अलावा और किसी को हम पूजेंगे नहीं, मानेंगे नहीं। अब ये बता दो, जिस व्यक्ति को 5 बार लगातार यही बताया जा रहा हो, दिन में 5 बार जब बताया जाता हो, तो उसकी मेंटलिटी क्या बनेगी? वो सीधे आपके ऊपर तलवार लेकर के खड़ा होगा। और जब लोग इस्लाम को बेदर्द, मुसलमान को बेदर्द, तलवार के जोर पर चलने वाला धर्म बताते हैं, तो अगर शायद धरती में कोई दुखी होता होगा तो सबसे ज्यादा दुख मुझको होता है। ये न सच्चाई है और न कभी ये सच्चाई हो सकती है। जिस इस्लाम ने पहला कलमा ही कुरान शरीफ का ये बताता है कि नहीं है इबादत के काबिल सिवाय परमात्मा के और कोई, ला इलाहा इल्लल्लाह मोहम्मद रसूल अल्लाह। भला आप बताइए, वेदों का रस निचोड़ करके मोहम्मद साहब ने परमात्मा की इबादत करके परमात्मा के पैगाम को एक ही कलमे में दे दिया। इससे बड़ा ग्रंथ दुनिया में और क्या हो सकता है? इस्लाम की बुनियाद है ला इलाहा इल्लल्लाह, परमेश्वर के अलावा कोई पूज्य नहीं है, अल्लाह के अलावा कोई पूज्य नहीं है। ऋग्वेद जो सबसे पुराना वेद है, हजारों साल पुराना है, ऋग्वेद के मंडल 1 सूक्त 7 का 10वां मंत्र है, इंद्रम वो विश्व तस्मरि हवा महे जनेभ्यः अस्माकम अस्तु केवलः। ऐ मनुष्यों, तुमको अत्यंत उचित है, ध्यान दीजिएगा, ऐ मनुष्यों तुमको अत्यंत उचित है कि मुझ परमेश्वर को छोड़कर उपासना करने योग्य किसी दूसरे देव को कभी मत मानो, क्योंकि एक मुझको छोड़कर दूसरा ईश्वर नहीं है। इसका संक्षेप हुआ, परमेश्वर के अलावा कोई पूज्य नहीं है। यही है ला इलाहा इल्लल्लाह। मतलब वेद का यह मंत्र ला इलाहा इल्लल्लाह है, और ला इलाहा इल्लल्लाह वेद का मंत्र है। अपने धर्म में मरना अच्छा है दूसरे धर्म का विचार करने से। और हम तो ये भी बोले तो बुरा मत मानिएगा, हम लोग भाग्यशाली हैं, औरों को तो एक ही देवता है, अगर वो नाराज हो जाए तो दूसरे रिस्पॉन्सिबिलिटी देवे वालों नहीं बचाता। अपने ते तो बड़ी कृपा जाए, 33 करोड़ देवी देवता हैं, और नक्कटा हरो बेबी कम पड़े तो 2-4 और बना लो, पर दूसरे में ना जाइए। मेरे अजीजों, तौहीद किसे कहते हैं? अब बात आती है।
وجود کی بات ہو گئی. اللہ ہے اتنا تو ماننا پڑے گا. اس کے لیے تو بہت ساری دلیلیں بچے بھی پکڑ کر کے بتا دیں گے. ایک خاتون, ہم نے بچپن میں پڑھا تھا, ایک بوڑھی عورت چرخہ سل رہی تھی, اس سے جا کر کسی نے پوچھا کہ اللہ ہے کہ نہیں ہے, تو اس نے کہا ہے. کیا دلیل ہے؟ کہا یہ میرا چرخہ جو سل رہا ہوں اسی یہی دلیل ہے اللہ کی. کہا کہ کیسے؟ کہا یہ چرخہ, اس سے کپڑے سلتی ہوں, جب تک میں چلاتی نہیں یہ سلتا نہیں. مشین سلتی نہیں ہے کپڑے, اسی سے میں نے یہ یقین کر لیا کہ میرا چرخہ میرے چلائے بغیر نہیں چلتا, تو نظام کائنات پورا بغیر چلائے کیسے چلے گا؟ کوئی تو ہے. یہ ہو گئی بات وجود کی, کوئی تو ہے. اب آتی ہے توحید کی بات. کوئی تو ہے, اب ہمیں یہ بتانا ہے ایک ہی ہے. کوئی تو ہے لیکن وہ جو ہے وہ ایک ہی ہے. یہاں پر بھی ہمیں اسلام نے جو فلسفہ دیا ہے, قانون دیا, وہ بہت ہی پیارا ہے. اس کی وجہ کیا ہے میرے عزیزو؟ چلو اب ہم توحید کی طرف آتے ہیں. توحید کہتے ہیں ایک ماننا. ایک ماننا حقیقت میں دیکھا جائے تو دنیا کے اکثر مذاہب میں توحید کا شروع میں درس رہا. عیسائیت جو آئی ان میں بھی تھا, بعد میں یہ تثلیث کے قائل ہو گئے. یہودیوں میں بھی اللہ کو ہی مانتے, خدا کو ہی ماننا ہے. ہندوؤں میں بھی ایک کا ہونے کا تصور کتابوں میں ان کے موجود ہے. یہ اور بات ہے کہ انہوں نے ملا دیا, مسالے لگا دیے, الگ الگ ہو گئے. خالص جو اپنے دین پر باقی ہے الحمدللہ وہ اسلام ہے. آج بھی اللہ رب العزت ہے اور وہ ایک ہے. ایک ہے. اس پر کیا دلیل ہے؟ اس پر بھی دلیلیں دینی ہوں گی مسلمانوں. عقلی دلیلیں بھی ہیں, نقلی دلیلیں بھی ہیں. نقلی دلیلیں ہمارے لیے, نقلی کا مطلب ہوا کسی جگہ سے ثابت ہے, قرآن سے حدیث سے یہ ثابت ہے تو یہ نقلی دلیل. عقلی جو عقل بھی جس کو تسلیم کرے, عقل جس کو ایکسیپٹ کرے, وہ کیا ہے؟ اس بوڑھی عورت کا ہی میں بتا دوں جس نے چرخہ سلا, اور چرخے کو چلانے میں اس نے کہا کہ اللہ ہے, کوئی تو ہے, کیونکہ میری مشین بغیر چلائے نہیں چلتی. تو اس سے صاحب نے, جس نے سوال کیا, پوچھا کہ اچھا ہے تو کیا وہ ایک ہے کہ دو ہے؟ کہا نہیں ایک ہی ہے. کہا وہ کیسے؟ کہا دو ہو تو دیکھو تم سامنے بیٹھو, ادھر سے چلاؤ, میں ادھر سے چلاتی ہوں. پھر کپڑے کی کیا درگت بنتی ہے؟ تم اپنی طرف کپڑا کھینچ رہے ہوں گے, میں اپنی طرف کپڑا کھینچ رہی ہوں گی. اس سے میں نے یہ یقین کر لیا میرے کپڑے کو سلنے کے لیے میرے چرخے پر ایک ہی کا ہونا ضروری ہے. دو بیٹھیں گے تو کپڑا پھر پائجامے کی بجائے کرتا ہو سکتا ہے, کرتے کی بجائے ہو سکتی ہے, کچھ بھی ہو سکتا ہے, کچھ بھی سل جاتا ہے. تو دو لوگ ایک مشین کو سلنے جائیں تو نظام درہم برہم ہو سکتا ہے. تو ایک پورے کائنات کا نظام اگر دو لوگ چلانے لگیں تو ایک دن ایک کہے گا نہیں میں آج بارش برساؤں گا, دوسرا کہے گا نہیں میں آج دھوپ ڈالوں گا, تیسرا کہے گا کہ نہیں میں آج چھاؤں ٹھنڈی پیدا کروں گا. تو یہ تو انہی کے درمیان جھگڑا ہوتا رہے گا. اسی لیے قرآن نے بھی کہا لو کان فیہما آلہۃ الا اللہ لفسدتا, اگر ان کائنات میں زمین و آسمانوں میں خدا کے علاوہ دو ہوتے تو ضرور اس میں فساد ہوتا, ضرور اس میں نظام درہم برہم ہوتا. میرے عزیزوں یہاں دیکھ رہے ہیں ہم بہت سارے نظاموں کو, کمیٹی کا مسئلہ ہے, مسجد کا مسئلہ ہے, بہت سارے چیزیں دیکھیں. صدر صاحب کچھ اور کرنا چاہتے ہیں, نائب صدر صاحب کچھ اور کرنا چاہتے ہیں, سیکریٹری کچھ اور کرنا چاہتے ہیں. حکومت میں جائیں پرائم منسٹر کو اور چاہتا ہے, ہوم منسٹر کچھ اور کہتا ہے, اس کی تو بڑی پتہ ہی نہیں ہے. لیکن نظام ایک ملک کا چلا رہے ہیں, ایک ملک کا چلا رہے ہیں. فساد اسی لیے ہو رہا ہے, فساد اسی لیے ہوتا ہے اور ان کو پتہ بھی نہیں رہتا. وہ بھاشن میں کچھ اور بول کے آئے, یہ پارلیمنٹ میں کچھ اور بول کے آیا. یہ سب ہماری مثالیں جو میں آپ کو پیش کر رہا ہوں دیکھ کر کے سمجھنے کے لیے. ایک سے زیادہ جب ہوتے ہیں تو عقلوں کا ملنا ضروری نہیں, ہر ایک کی عقل الگ الگ چل سکتی ہے. اب آئیے, کوئی کہہ سکتا ہے نہیں بھائی اتحاد سے بھی تو کام ہو سکتا ہے, یونٹی سے بھی تو کام ہوتا ہے, کچھ جگہ ہوتا ہے نا. کوئی اگر کہے کہ خدا ایک نہیں دو ہیں اور دونوں مل کے کام کرتے ہیں, دونوں مل کے کام کرتے ہیں, تو اب میں آپ کو کہتا ہوں ایک نمبر والا خدا وہ کہتا ہے آج بارش برساؤں گا. 2 نمبر والا اگر اتحاد کرتا ہے اور کہتا ہے کہ نہیں ہاں تو جو کرے گا وہی میں کرتا ہوں, تو یہاں پر قانون یہ تفسیر میں فرمائے گا دوسرا والا تو عاجز ہو گیا, وہ مختار نہیں ہے پھر فیصلہ لینے میں, اور عاجز جو ہوتا ہے وہ خدا نہیں ہوتا.
خدا وہی ہوتا ہے جو مالک و مختار ہے، جو خود فیصلے لے گا اور اس میں کسی کو شریک نہیں کرے گا. تو اگر دوسرا والا مان گیا اس کی تو وہ خود عاجز ہو گیا، اس کی اپنی نہیں چلی. دوسرے دن دوسرا چلایا اور پہلے والا راضی ہو گیا تو پہلا عاجز ہو گیا. تو خدا عاجز نہیں ہو سکتا، یہ ہمارا عقیدہ ہے. خدا وہی ہے جو قادر مطلق ہے، قادر مطلق، ہر چیز پر وہ خود فیصلے لیتا ہے، خود ہی اختیار رکھتا ہے. الحمدللہ اسلام کو اتنا پاک و صاف رکھا گیا ہے. خدا کا جو عقیدہ ہے ہمارے ہاں، عقیدہ توحید ہے، وہ انسان کے ذہن کو بھی پاک و صاف کرتا ہے، انسان کا ذہن بھی پاک و صاف رہتا ہے. اگر عقیدہ توحید تمہارا ہٹ گیا، میرے عزیز و توجہ چاہتا ہوں، توحید عقیدہ سمجھ گئے، اللہ کو ایک ماننے کا عقیدہ اگر ہٹ گیا تو پھر انسان اتنا ذلیل ہوتا ہے کہ پھر وہ ہر چیز کو خدا ماننے لگ جاتا ہے، چاہے وہ چوہا ہو کہ بلی ہو کہ سانپ ہو کہ مچھر ہو، کسی کے بھی سامنے جھکنے لگ جاتا ہے. توحید کا عقیدہ اگر ذہن سے ہٹ گیا، اللہ کو ایک اور بڑا ماننے کا عقیدہ ہٹ گیا، تو ہم نے ان لوگوں کو بھی دیکھا ہے جو عورتوں کی شرمگاہوں کو بھی عبادت کرتے ہیں، بہت ساری غلاظتوں کو بھی پوجتے ہیں. میرے عزیزو، یہ کب آتی یہ چیز؟ جب عقیدہ توحید انسان سے ہٹ جاتا ہے تو وہ بہت ہی نیچے گر جاتا ہے. اللہ تعالیٰ نے ذہنوں کو پاک رکھنے کے لیے یہ ہمیں کتنا بہترین عقیدہ دیا ہے، اور وہ ایک ہے، اور الحمدللہ مسلمان اسے آج بھی ایک ہی مانتے ہیں. کئی چیزیں ہیں، میں یہ علم الہیات پر آج بات کرنا چاہتا تھا. پہلے وجود باری تعالیٰ، اور دوسرے اللہ کے ایک ہونے پر سب سے بڑی دلیل یہ ہے، ایک سے زیادہ ہوں گے تو نظام درہم برہم ہو سکتا ہے، اور اب تک نظام درہم برہم نہیں ہوا. اس کا مطلب ہے کہ ایک ہی چلا رہا ہے. سورج کو جس طرح سے اس نے سالوں سے چلایا ہے، چاند کو جس طرح چلایا ہے، موسموں کا آنا جانا، قرآن خود یہ کہتا ہے، میں نے آیت خطبے کے بعد یہی تلاوت کی، ان فی خلق السماوات والارض واختلاف اللیل والنہار، بے شک زمینوں کی پیدائش میں، آسمانوں کی پیدائش میں، اور رات و دن کے آنے جانے میں تمہارے لیے بہت بڑی نشانیاں ہیں کہ ایک ہی ہے جو اس کو اپنی مرضی سے بنایا ہے. عزیزان گرامی وقار، ہندوؤں میں بھی ایک ہونے کا عقیدہ تھا کہ ایک خدا ہے. بہت ساری کتابیں ہیں جس کو میں نے پڑھا ہے، جس میں کہا گیا ہے سنسکرت میں کہ وہ ایک ہی ہے. لیکن ہوا یہ کہ بعد میں ان تعلیمات میں مکسنگ کیسے آئی. جیسے ہمارے ہاں فرشتوں کا تصور ہے، جبرائیل ہیں، میکائیل ہیں، اسرافیل ہیں، اسرائیل علیہم السلام، جو ملائکہ ہیں وہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے انہیں مختلف کاموں پر لگایا ہے. میکائیل علیہ السلام بارش برساتے ہیں، روزی پہنچانے کے کام میں ہیں. اسرائیل علیہ السلام روح نکالتے ہیں. تو ان ملائکہ کو جس طرح سے ہمارے ہاں تصور دیا گیا، اللہ کے فرشتے، تو ان لوگوں نے ان دوسرے کاموں کو دیکھ کر ہر ایک چیز کا الگ الگ خدا بنا لیا. ہواؤں کا خدا الگ، بارش کا خدا الگ، آگ کا خدا الگ، پانی کا خدا الگ. یہاں پر دھوکہ کھا گئے، وہ خدا نہیں ہے، وہ خدا کے فرشتے، اللہ تبارک و تعالیٰ نے جن کو ان کائنات کے کاموں پر لگایا. ہمارا عقیدہ میں بتا رہا ہوں. عزیزان گرامی، یہاں پر میں یہ باتیں اس لیے عرض کر رہا ہوں کہ سب سے پہلے وجود باری تعالیٰ اللہ ہے. دوسری چیز وہ ایک ہے. اب تیسری چیز آتی ہے جس کے متعلق آج کے بہت سارے دہریے سائنس کے اسٹوڈنٹ وہ کہتے ہیں اگر ہے مان لیا، ایک ہے مان لیا، دکھتا کیوں نہیں ہے؟ یہ بھی سوال ہے. ہمارا عقیدہ ہے نراکار ہے، اور وہ آکار مانتے ہیں. بعض لوگ ان کے ہاں بھی ہے جو خدا کو نراکار مانتے ہیں کہ وہ نہیں دکھ سکتا. میرے عزیزو، یہ جن لوگوں نے ہم سے سوال کیا کہ پھر وہ دکھتا کیوں نہیں، اس کے لیے میں جواب یہ بتاؤں گا کہ اگر انسان جس طرح سے آج پیدا کیا گیا، جتنی اس کے اندر کمزوریاں ہیں، انسان کی آنکھوں میں پورا کا پورا سورج نہیں سما پا رہا ہے. کڑی دھوپ میں سورج کو کیوں نہیں دیکھتے؟ وہ تو دکھ رہا ہے نا. تو دیکھو 1 گھنٹہ دیدار کرو، درشن کرو سورج کی. کیوں نہیں کرتے؟ آپ کے اندر تاب و طاقت نہیں ہے. سورج
करोड़ों मील दूर है, उसको आप पूरे तौर पर अपनी आंखों में नहीं ले पा रहे हैं। तो यहां से तुम सबको पता चला कि मेरी आंखें कमजोर हैं, दुनिया की बड़ी चीजों को मैं समा नहीं सकता। तो ये तो सूरज के बारे में मैं कह रहा हूं, जो रब्बे जुल जलाल की हजारों नहीं करोड़ों तख्लीकात में से एक जर्रा है। उस एक जर्रे को हमारी आंखें नहीं समा पाती, तो पूरे कायनात के खुदा को, रब्बे जुल जलाल की तजल्लियात को कैसे समा पाएंगे? आंखों में कैसे उसे समा सकते? इसीलिए अल्लाह ने कुरान में फरमाया ला युदरिकुहुल अब्सार, उसको कोई आंख घेर नहीं सकती। वो क्यों? सवाल भी तो है कि अगर घेर ले आंखें, हो क्या जाता अगर अल्लाह को देख लेते? तो उसके मुतालिक फलसफी तौर पर भी और इस्लामी तौर पर भी मैं बताऊं, मेरे अजीजों, अकीदा हमारा ये है कि अल्लाह, उसका कोई साइज नहीं, उसका कोई साइज नहीं। इतना चौड़ा, इतना ऊंचा, इतना लंबा, इतना छोटा, ये चीज है नहीं, हम इसको मान नहीं सकते। तो जब आंखों में तुम्हारे कोई चीज आएगी तो वो साइज वाली ही आएगी, कुछ तो साइज होगा उसका, चाहे वो 100 किलोमीटर वाला हो, अगर आंखों में आ गई तो साइज बन गया। और जिस चीज का साइज बन गया वो खुदा हो नहीं सकता। हमारे यहां यह अकीदा है कि अल्लाह तबारक व तआला जिस्मो जिस्मानियत से पाक है, मकानो मकानियत से पाक है। उसकी ये तमाम चीजें ऐसी नहीं जिस तरह इंसान की आंख, हाथ, पैर, मुंह, पेट, ये तमाम चीजों से वो पाक है। वो जैसा है वो अल्लाह बेहतर जाने। लेकिन इंसान की दुनिया में आंखें उस चीज को समा नहीं सकती, और जो चीज उसकी आंखों में समा गई वो खुदा हो नहीं सकती। इसके लिए एक फार्मूला मेरी तरफ से लेकर के जाओ, जिस चीज को भी देखा किसी ने दुनिया में सिवाय रसूलुल्लाह के, मेरे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम एक्सेप्शन में बता रहा हूं, हुजूर को छोड़ करके पूरी कायनात की बात कर रहा हूं, जिसने किसी चीज को देखा वो खुदा हो नहीं सकता। उम्मुल मोमिनीन आयशा सिद्दीका ने भी फरमाया है कि जिसने भी ये कहा कि खुदा को ये देखा है जाहिरी आंखों से, खुली आंखों से, वो सबसे बड़ा झूठ बोला है, दुनिया का सबसे बड़ा झूठ बोला उसने। अब ये बात मैं इसलिए अर्ज कर रहा हूं कि हो सकता है तुम्हारे तक भी आ जाए वो भेजे में खुदा दिखाने वाले पीर साहब। हाँ, कुछ लोग खुदा को दिखा करके मुरीद कराना चाहते हैं और ताना मारते हैं, अरे मियाँ हम तो दिखा के मुरीद करते हैं। दिखा के किसको? बकरे के भेजे में दिखा करके। मियाँ इनको यही खुदा मिल रहा था, माज़अल्लाह रब्बिल आलमीन, कलेजे में नहीं, फेफड़े गुर्दे में नहीं। जिस चीज के खाने का शौक पीर साहब को हुआ वहां खुदा दिखाना शुरू किया। नाऊज़ु बिल्लाहि मिन ज़ालिक, अस्तग़फिरुल्लाह। ये निहायत ही जहालत है और ज़ंदीक लोग हैं। मैं आप सबसे ये कहना चाहूँगा, जो इस तरह की बात करे उससे ये कहो कि पीर साहब बड़े हैं कि मूसा अलैहिस्सलाम बड़े हैं। कौन है? मूसा अलैहिस्सलाम बार बार कहते रहे मौला तू अपना दीदार करा दे, और कुरान कहता है लन तरानी, तुम मुझे हरगिज नहीं देख सकते। और फिर मूसा अलैहिस्सलाम ने इसरार किया तो अल्लाह ने उन्हें कोहे तूर पर बुलाया। और ये सब सुनते हैं ना, मेराज के वाक़े में भी सुनाया जाता है। मूसा अलैहिस्सलाम को सुई के नाके के बराबर एक तजल्ली दिखाई गई, पहाड़ पूरा जल गया, आप बेहोश होकर गिर पड़े। पीर साहब अभी भी बेहोश नहीं हो रहे। मूसा अलैहिस्सलाम जलीलुल कद्र पैगंबर हैं, नबी हैं, वो तजल्ली हल्की सुई के नाके के बराबर की नहीं देख सके। तो इनसे सवाल करो, आप बड़े कि मूसा अलैहिस्सलाम बड़े? आपके अंदर इतनी पावर कहां से आ गए? आप पूरे भेजे में दिखाने की बात करते हैं, निहायत ही गुमराही की बात है। मेरे अजीजों, मैं ये उन लोगों के बारे में कह रहा हूं जो अपने आप को मुसलमान कह करके ऐसी बातें कर रहे हैं। बाकी दूसरे हों तो उनको छोड़ दो, उनका मामला अलग है। ये तमाम बातें हो गई। मैंने 3 चीजें आपके सामने अर्ज की। वजूद बारी ताला, अल्लाह है, और अगर है तो एक है, और एक है तो वो नजर नहीं आता, दिखता नहीं। ये 3 अकीदे इस्लाम के बुनियादी अकीदे हैं। बुनियादी अकीदे हैं, इनमें जरा बराबर भी टस से मस हुए तो तुम्हारा ईमान चला जाएगा। यहां से गुमराहियों के दरवाजे खुलते हैं। जिन्होंने खुदा के वजूद का इनकार किया वो मुल्हिद हो गए, जिन्होंने उसे एक से ज्यादा माना वो मुशरिक हो गए, जिन्होंने उसको देखने वाला समझा वो गुमराह हो गए।
صحیح عقیدہ یہی ہے جو سورہ اخلاص میں اللہ نے فرمایا قل هو اللہ احد. محبوب آپ فرما دیں وہ اللہ ہے، ایک ہے. اللہ الصمد، وہ بے نیاز ہے. اللہ بے نیاز ہے. لم یلد ولم یولد، اس سے کوئی پیدا نہیں ہوا اور نہ وہ کسی سے پیدا ہوا.